बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के शो में खुश आमदीद कहती हूँ। तो जनाब, सबसे पहले आज मैसेज ऑफ द डे में मैं आपको यही बात कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी में हमारी ऐसी अक्सर सिचुएशंस आती हैं जब हम समझते हैं कि हम बहुत ज़्यादा स्टक हो गए हैं एंड वी डोंट फाइंड एनी वे आउट, कोई रास्ता नहीं। डिस्पाइट ऑफ मेकिंग ऑल द दुआज़, हर तरह की एफ़र्ट करने के बावजूद भी हमें कोई तरीका ही नहीं नज़र आ रहा होता और हम इतने डिसअपॉइंट, इतने टायर्ड फ़ील कर रहे होते हैं कि अब क्या करें, और बिल्कुल मतलब बेबसी होती है वो इंसान की। सो ऐसे मामलात में जहाँ आप हर तरह की दुआ, एफ़र्ट, सब कुछ कर चुके हों, हर तरह की कोशिश के बावजूद भी अगर मामलात आपके मुताबिक नहीं हो रहे या जिस अंदाज़ में होना चाहिए उस अंदाज़ में नहीं हो रहे, सो ये वो मौका होता है जब अपने मामलात अपने हाथ से निकाल कर अल्लाह ताला के हाथ में दे दें और ख़ुद उनको सॉर्ट आउट करने की कोशिश ना करें। वैसे तो सब कुछ अल्लाह ताला चला रहा है, लेकिन हमें लगता है कि हम जब एफ़र्ट करते हैं, हम जब दुआ करते हैं तो चीज़ें स्मूथ हो जाती हैं, जैसा हम चाह रहे होते हैं या जैसा चीज़ों को होना चाहिए वैसे हो जाती हैं, बट समटाइम्स नहीं होती तो हम बहुत ज़्यादा टायर्ड फील करते हैं। सो ऐसी सिचुएशन में सिर्फ एक ही थॉट और एक ही बात ख़ुद को कहनी है कि ये मैंने अपने मामलात अल्लाह ताला के हवाले कर दिए, अपने हाथ से निकाल कर अल्लाह ताला को थमा दिए। अब अल्लाह ताला जाने और उसका काम जाने, और अपने मामलात को अपने हाथ में लेना और उनको ख़ुद कंट्रोल करना छोड़ दें। विद दिस मैसेज वी हैव टू मूव अहेड। और क्विकली आज बताऊँगी शहर लाहौर का मौसम कैसा रहेगा। तो इस वक्त तो टेम्परेचर 21 डिग्री सेल्सियस है और हल्की फुल्की धूप भी है। 2 बजे के बाद हम देखेंगे कि हल्का फुल्का क्लाउडी होगा, लेकिन साथ साथ सूरज भी जो है वो उसकी हम किरणें भी देखेंगे और सूरज भी चमक रहा होगा। 6 बजे के बाद हम फुली क्लाउडी देखेंगे। वेल लेट्स सी बारिश होती है या नहीं होती, कब लाहौरियों के नसीब में बारिश होती है ये अब तभी पता लगेगा। बहरहाल इस हवाले से अभी कोई प्रेडिक्शन एज सच नहीं है। क्विकली टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे और आज की टॉप स्टोरी तमाम मुसलमानों के लिए और स्पेशली जिनके दिल में, वैसे तो हर मुसलमान के दिल में ही खाना काबा, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा की बहुत ज़्यादा अकीदत होती है। सो उम्रा ज़ायरीन के लिए खुशखबरी ये है कि अब उम्रा ज़ायरीन जो हैं वो सऊदी अरब के किसी भी एयरपोर्ट पर जा सकते हैं। पहले तो दे वर बाउंड कि सिर्फ आप जद्दा तक जा सकते थे, जद्दा एयरपोर्ट पर यहाँ आपको लैंड करना होता था या मदीना में। सो अभी सऊदी एविएशन की जानिब से तमाम एयरलाइंस को इस हवाले से नोटिफाई कर दिया गया है कि कहीं पर भी उम्रा ज़ायरीन जो भी ऑब्वियसली फ़्लाइट अवेलेबल है और वो जिस भी एयरपोर्ट पर लैंड करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। अगर किसी भी एयरलाइन ने इसकी ख़िलाफ़ वर्जी की तो फिर उसके ख़िलाफ़ एक्शन भी लिया जाएगा। सो उम्रा ज़ायरीन के लिए ये खुशखबरी है, मुसलमानों के लिए ये खुशखबरी है। अगली स्टोरी की तरफ आएंगे और अगली स्टोरी में वो कहते हैं ना, जिसने शादी का लड्डू खाया, कुछ ऐसी कोई ऐसा मुहावरा है कि जिसने शादी का लड्डू खाया वो भी पछताया और जिसने नहीं खाया वो भी पछताया। सो बहुत से लोग जिस अंदाज़ में उनकी शादी होती है या अगर लव मैरिज हुई है तो वो सपने देखते हैं और वो कहते हैं कि काश हमारी अरेंज मैरिज हो जाती तो हम शायद ज़्यादा खुश रहते। या कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिसको जो चीज़ नहीं मिलती ना वही उस चीज़ की डिमांड करके वो समझ रहा होता है अगर ऐसा हो जाए तो हम शायद खुश रहते। सो जमाइमा खान, इमरान खान साहब की साबका अहलिया, जिन्होंने इमरान खान साहब से तब शादी की थी जब जमाइमा खान 21 ईयर्स की थी और इमरान खान मिड 40s में थे, तब ये उनकी शादी हुई थी। सो उन्होंने हाल ही में एक बरतानवी टीवी को इंटरव्यू दिया जिसमें उनका ये कहना था कि आई वाज़ वेरी यंग और मैं बहुत ही ज़्यादा मॉरली हाई वैल्यू जो लोग होते हैं या इस तरह का मेरा मयार था और मैं इसकी तलाश में थी, और अगर तब मेरे पेरेंट्स मेरी अरेंज मैरिज करवा देते तो ये मुझ पर बहुत बड़ा एहसान होता। और साथ ही उन्होंने कहा कि शादी एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है ज़िंदगी में जिसमें आपको प्रॉफिट बहुत कम मिलता है, लेकिन मेरे ख़्याल में हमें जो चीज़ नहीं मिल रही होती हम अक्सर उसकी तमन्ना कर रहे होते हैं, और जब हमारे पेरेंट्स हमारी मंशा के मुताबिक ना चले और वो अपनी कोई भी मंशा जो है, डिज़ायर जो है वो बच्चों पे इम्पोज कर रहे होते हैं ना, तो हम उस टाइम समझते नहीं और हमें लगता है जो हम चाह रहे हैं ये हमारी मोहब्बत है, ये अल्लाह ने हमें हक़ दिया है या ये हमें कानून ने हक़ दिया है। सो उस टाइम ऐसी बातें हो रही होती हैं, लेकिन जब वक्त गुजर जाता है और कोई चीज़ अनसक्सेसफुल होती है तो फिर इस तरह की स्टेटमेंट्स जो है मेरे ख्याल में वो सामने आ रही होती है। बट बहरहाल लाइटर
نوٹ پر آپ سے یہ سٹوری شیئر کی. اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے, اور اگلی سٹوری میں آئی ہیو بین واچنگ اے ویڈیو آن سوشل میڈیا جس میں ایک خاتون تھی اور وہ کلیم کر رہی تھی کہ میں سجاد علی, جو کہ پاکستان کا معروف نام, بہت ہی زبردست سنگر ہیں, بہت شہرت یافتہ ہے, انفیکٹ عالمی شہرت یافتہ ہے, میں ان کی بہن ہوں اور میں بہت برے حالات میں زندگی گزار رہی ہوں, فائنینشز بہت خراب ہیں. اور اس حوالے سے بہت سے لوگوں نے, خیر یہ ویڈیو کافی وائرل ہوئی, جس پر اب سجاد علی نے اپنی خاموشی توڑی ہے اور انہوں نے ایک وضاحتی بیان دیا ہے جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہرگز ایسی کوئی بات نہیں, یہ عورت میری بہن نہیں ہے, میری ساکھ کو, میری عزت کو, میری شہرت کو متاثر کرنے کے لیے اس عورت کو بیچ میں لایا جا رہا ہے. میرا اس سے کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں, اور نہ اس خاتون کا تعلق میری کسی ایکسٹینڈڈ فیملی سے ہے. اگر اس کو ویسے ہی کوئی ضرورت تھی, کوئی مدد چاہیے تھی, تو میں اس کی ہیلپ کر دیتا. تو یہ سجاد علی صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ ایک آخری سٹوری اس کوائٹ انٹرسٹنگ انٹرنیشنل منظرنامے سے ہے کہ زیر آب اور پانی کی سطح کے اوپر چلنے والی ایک بوٹ اس کو تیار کیا گیا ہے, اور بیسیکلی اس کی جو شیپ ہے وہ کیسی ہے جی, شارک نما اس کی شیپ ہے, اور یہ تقریباً 90 کلومیٹرز جو ہیں وہ 1 گھنٹے میں سفر کرتی ہے. 4 کے قریب لوگ اس میں بیٹھ کے سفر کر سکتے ہیں. ابھی دس از ناٹ کمرشلی اویلیبل, بٹ جب یہ کمرشلی اویلیبل ہوگی سو اس کی رفتار 90 کلومیٹرز پر آور جو ہے وہ ہوگی. نیوزی لینڈ سے ایک آرٹسٹ ہیں, ایک کمپنی ہے وہاں پر جیٹ شارک کے نام سے, اس کے فاؤنڈر نے یہ انوینشن کی ہے, اور وہ اس طرح کی انوینشنز پہلے بھی کر چکے ہیں. منفرد کشتیاں بناتے ہیں اور یہ ان کا بزنس ہے اور ان کو فروخت کرتے ہیں. سو اس سے پہلے وہ ڈالفن کی شیپ میں بوٹ بنا چکے ہیں, ویل کی شیپ میں ایک بوٹ بنا چکے ہیں, اور ابھی ریسنٹلی انہوں نے شارک کی شیپ کی ایک بوٹ بنائی ہے. سو یہ تھی ہمارے پاس آج کی ٹاپ سٹوریز. کوئکلی شو میں ایک بریک شامل کریں گے, واپس آئیں گے, بہت سی چیزیں, بہت سے موضوعات آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے ہیں. اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ. سو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم ایک ایسی سائیکولوجیکل کنڈیشن پر بات کریں گے. بہت سے لوگ ہمارے ارد گرد اکثر اس سائیکولوجیکل کنڈیشن کا شکار ہوتے ہیں, اور یہ سائیکولوجیکل کنڈیشن اگر ہم اس کو ڈیفائن کریں تو یہ کچھ ایسے ہے کہ ایٹ ون ٹائم, 1 منٹ میں آپ جو ہے وہ بہت زیادہ اوورلی ایکسائٹیڈ فیل کر رہے ہیں, اور آپ میں بہت زیادہ امید ہے, اور آپ کو لگتا ہے کہ یو کین ڈو اینی تھنگ اینڈ یو کین اچیو ایوری تھنگ ان دس ورلڈ. بٹ اگلے ہی لمحے چڑچڑاپن, ڈپریشن, ڈاؤن, اور آپ کو لگے کہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, اور آپ خود میں ایک انرجی جو ہے اس کا فقدان جو ہے وہ فیل کر رہے ہوں. سو بیسیکلی وین وی ٹاک اباؤٹ دا موڈ سوئنگس, اور جب موڈ ڈس آرڈرس کی بات کرتے ہیں, رائٹ ناؤ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا موڈ ڈس آرڈر وچ از دا سویئر فارم آف موڈ سوئنگس. تو موڈ ڈس آرڈرز, اس کی بھی آبویسلی ملٹیپل ریزنس ہیں. ہم اس کو اکثر کنفیوز کرتے ہیں موڈ ڈس آرڈر کو موڈ سوئنگس کے ساتھ, بٹ یہاں پر یہ بات یاد رکھنا لازمی ہے کہ موڈ ڈس آرڈر جو ہے وہ موڈ سوئنگس کی ایک سویئر فارم ہے. واٹ آر دا ریزنس, اور اس کو ٹھیک کیسے کیا جا سکتا ہے. وی آر ہیونگ ان آر شو سائیکالوجسٹ سہرش نور. سہرش, تھینک یو سو مچ اینڈ گڈ مارننگ. سو سہرش, جب ہم بات کرتے ہیں موڈ ڈس آرڈر کی, سو اٹس دا سویئر فارم آف موڈ سوئنگس. So how would you define it? Mood disorder اور موڈ سوئنگس میں how would you differentiate? ایک تو یہ کہ موڈ سوئنگس جو ہیں ہم ڈیلی روٹین میں سنتے ہیں اکثر ہی کہ آج کل میرے بہت موڈ سوئنگس آ رہے ہیں. مطلب ایک تو یہ کہ موڈ سوئنگس اور ڈپریشن کا ورڈ ہم بہت کامن سنتے ہیں. جس کو بھی موڈ ہلکا سا تھوڑا سا لو ہے, انرجی نہیں ہے, جس دن صبح اٹھتے ہیں انرجی فیل نہیں کرتے, وی سے دیٹ آج بہت ڈپریسو ڈے ہے, آج بہت ڈپریشن فیل کر رہی ہوں میں, پتہ نہیں صبح اٹھ کے کس کی شکل دیکھ لی تھی. اور مجھے لگتا ہے کہ ہم نا مس یوز کر رہے ہوتے ہیں ان ورڈس کا. موڈ سوئنگس بالکل ایک لیول تک ہونا نارمل ہے, کیونکہ وی کین ناٹ فیل سیم آل دا ڈے اور آل دا ٹائم. کبھی لو ہو جانا, کبھی ہائی ہو جانا, کبھی بہت خوش محسوس کرنا, کبھی لو محسوس کرنا, یہی انسان کی بیوٹی ہے نا, ایموشنس کو فیل کرنا. تو ان کو فیل کرنا, ڈفرینٹ موڈز آنا, دیٹ از نارمل. لیکن موڈ ڈس آرڈرس کی اگر بات کی جائے, موڈ ڈس آرڈرس میں پہلی بات یہ کہ 2 طرح کے موڈ آتے ہیں. ایک اس میں آئے گا بائی پولر ڈس آرڈر. بائی پولر ڈس آرڈرس کو اکثر جب بات کی جائے نارملی تو بائی پولر کا نام اس میں نہیں آتا. بائی پولر ڈس آرڈرز ہیں, دین ڈپریسو ڈس آرڈرز ہیں, دین ڈستھائمیا. بائی پولر ڈس آرڈرز کی بات کی جائے, جیسے کہ نام سے پتہ چل رہا ہے ان کے کہ 2 پولز ہیں اس کی, 2 ایکسٹریمز
कंडीशंस. एक एक्सट्रीम कंडीशन जैसे आपने बात की, वेरी हाई लेवल ऑफ एनर्जी, बहुत ज़्यादा इलेटेड मूड, बहुत ज़्यादा खुश महसूस करना, बहुत ज़्यादा एनर्जी महसूस करना और महसूस करना आई कैन अचीव एनीथिंग, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, आई हैव सुपर पावर्स. जब बहुत एक्सट्रीम पे जाता है ये, दैट इज़ मैनिया बेसिकली. आप अपने अंदर एक अजीब सी एनर्जी फील कर रहे हो. बिल्कुल, ये मैनिक फेज है बेसिकली. कुछ लोगों को नॉर्मली भी कुछ टाइम पे ज़्यादा एनर्जी फील होती है, लेकिन अगर वो कुछ टाइम के लिए है, कुछ आवर्स के लिए, एक डे के लिए, तब हम इसको ये नहीं कहेंगे कि ये बाइपोलर डिसऑर्डर है. बाइपोलर डिसऑर्डर के लिए एटलीस्ट 1 वीक आपकी वही कंडीशन रहती है कि आप बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी फील करते हैं. समटाइम यू फील कि यू हैव सम एक्स्ट्रा पावर्स, आपके पास कुछ एक्स्ट्रा पावर्स हैं, यू कैन फ्लाई, यू कैन जंप फ्रॉम एनीवेयर, यू कैन डू एनीथिंग. इस तरह की सुपर पावर्स आपको फील होती हैं उस टाइम पे जब आप मैनिक फेज में होते हैं. मैनिक फेज का जो सबसे बड़ा नुकसान है वो क्या है? पर्सन इटसेल्फ हिमसेल्फ डोंट फील बैड अबाउट मैनिक फेज. उसको लगता है कि बहुत एनर्जी आ गई, मैं बहुत काम कर पा रहा हूँ. मैनिया में अक्सर लोग क्या करते हैं, फीमेल्स अगर होंगी तो रात को उठ के 2 बजे पूरा घर साफ कर देंगी. सारे घर के कपड़े, पर्दे, कर्टन्स, ये सोफा कवर्स, कॉमन चीज है, सब कुछ वो वॉश कर लेकिन देंगी. ये यही बात है ना कि ये एक हफ्ता तो मुसलसल वो घर नहीं साफ करेंगे. हाँ. और आप कह रही हैं अगर ये कंडीशन एक हफ्ते At तक least, रहे, देन उसको इट विल manic बी phase कॉल्ड एज मूड डिसऑर्डर्स. बिल्कुल ऐसे ही है. तो जो खुद है ना, मैंने कभी कभी तो हो सकता है, कभी कभी हो सकता है. 2 आवर्स के लिए, 3 आवर्स के लिए, एट 1 डे के लिए, तो हम उसको मूड डिसऑर्डर या मैनिक फेज नहीं कहेंगे. ठीक है. लेकिन एक वीक के लिए जा रहा है तो उस इंसान को खुद तो बहुत अच्छा फील होगा. बट शेप्स फरक हो सकती हैं. क्या मतलब? मतलब अगर रात को एक आज ये काम किया, हो सकता है अगले दिन रात को उठ के सिर्फ यू विल आपको कोई बुक पढ़ने लग गए और आपको लगे जो मैं पढ़ रहा हूँ वो मुझे याद रह रहा है. बिल्कुल. देखिए इसमें यही है कि आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी का लेवल, बेसिकली एनर्जी का लेवल बढ़ गया है ना आपका. इसमें लोग ये भी करते हैं कि नमाजें बहुत लंबी कर देते हैं. ये भी एक सिग्नल होता है. लोग समझते हैं कि बहुत एकदम से बहुत मजहबी हो गया. एक नॉर्मल लेवल तक पहले से था. लेकिन जो लोग बहुत लंबी लंबी वैसी नमाज जो पैसे पढ़ते हैं, दिस इज़ फाइन. लेकिन एक स्पेसिफिक टाइम पे बहुत लंबी नमाज़ें पढ़ना शुरू कर देना, तहज्जुद पढ़ना शुरू कर देना, बाकी नमाज़ें पढ़ना शुरू कर देना, हर वक्त जिक्र शुरू कर देना. देखिए वैसे दिस इज़, अगर आप करते हैं, रूटीन में करते हैं, दिस इज़ फाइन. लेकिन एक इंसान की पर्सनैलिटी का पार्ट अगर वो नहीं है और वो एकदम से सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए आया और उसके बाद वो वैनिश हो और गया उसको बहुत ज़्यादा शुरू कर दे, तब वो मेनिया है. लेकिन उसकी जो नुकसान है जो लोग करते हैं, देखें बहुत ज़्यादा सुसाइड अटेम्प्ट्स आती हैं इसमें मेनिया में. वो इसलिए नहीं आती कि दे वांट टू किल देमसेल्व्स. उनको लगता है कि हम ये कर सकते हैं. इस वजह से ये बहुत नुकसानदेह है कि हमारे पास जो मेनिया के आते हैं वो इसलिए आते हैं कि वो लोग छत से जंप कर देते हैं. सीरियसली? ये मतलब ये इतना सवेयर है? ये इतना सवेयर है कि उनको लगता है कि हम जंप करेंगे और वी कैन सर्वाइव. ठीक है. और प्रेशर ऑफ स्पीच आता है इनमें, यानी कि बोलते जाएंगे. आपको लगे कि एक बंदा नॉर्मली इतना ज़्यादा वोकल या बहुत बातें करने वाला नहीं है, लेकिन अचानक से वो बहुत बोलने लग जाए. प्रेशर ऑफ स्पीच फील होता है उसको. वो चाहता है कि वो बोलता रहे, बातें करता रहेगा और इररेलेवेंट बातें शुरू हो जाएंगी दरमियान में. ठीक है. बात कोई और शुरू, और अपने ही एकदम से किससे, अपनी ही कहानियां. लेकिन ये यही बात है कि जिन लोगों की हैबिट नहीं है, क्योंकि वैसे ही बहुत लोगों को बात होती है लंबा बोलने की, सो वो तो उनकी हैबिट है. लेकिन सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए अगर आप लंबा बोलना शुरू करते हैं, तो ये अगेन एक साइन है मूड डिसऑर्डर का. तो इसमें हम ना जब भी कोई डिसऑर्डर हम डायग्नोज करते हैं तो वी आस्क फॉर प्री मॉर्बिड पर्सनैलिटी, यानी कि ये आने से पहले इनकी पर्सनैलिटी कैसी थी. ठीक है. वो बहुत इंपॉर्टेंट है मैच करना. तो बाइपोलर डिसऑर्डर में एक फेज़ है मेनिया, जो मैंने बताया कि हाई एनर्जी, आपकी प्रेशर ऑफ स्पीच आएगा, फ्लाइट ऑफ आइडियाज़, बहुत ज़्यादा आइडियाज़ आपको आएंगे. गोल्डन आइडियाज़ कहते हैं कि मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं ये भी कर सकता हूँ. ऐसे लोग अक्सर कमिटमेंट्स करना शुरू कर देते हैं बहुत ज़्यादा, कि मैं तुम्हारे लिए ये कर दूंगा, तुम्हें मैं ये कर दूंगा, तुम्हें बिजनेस स्टार्ट करवा दूंगा, तुम्हें पैसे. मोहब्बत में बिल्कुल. ये भी एक्स्ट्रा मोहब्बत, एक्स्ट्रा कमिटमेंट शो करना शुरू कर देंगे और अपनी पोजेशंस देना शुरू कर देते हैं ऐसे लोग कि पैसे जो उनके पास दे दिए. बहुत शॉपिंग शुरू कर देते हैं, एक्स्ट्रा शॉपिंग. ये मल्टीपल साइंस है, लेकिन ये सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए हो. अगर किसी की आदत है, वो खुले दिल का है, पर्सनैलिटी वो हम्बल है, पोलाइट है, मोहब्बत करता है लोगों से. एक इंसान की पे आई है, वो उसी वीक के अंदर 2-3 डेज के अंदर ही सारी खर्च कर दे, सोचे कि मैं कर लूंगा, तो I will manage, I will survive. तो फिर वो एब्नॉर्मल में आ जाएगा. बिल्कुल ठीक हो गया. तो ये आपने कहा ये मैनिक फेज है, मैनिया भी इसको कहते हैं. बिल्कुल मैनिया. और दूसरा इसका जो ऑपोजिट है वो है डिप्रेशन. बाइपोलर में ये होता है कि 1 वीक के लिए, मैक्सिमम 2 वीक्स के लिए मैनिया आएगा, उसके बाद ज़रूर डिप्रेशन आएगा. ठीक है.
डिप्रेशन में ये है कि उस टोटली ऑपोजिट सिम्टम्स, आई कैन नॉट डू एनीथिंग, आई कैन नॉट सर्वाइव, Yes. तनख्वाह में मेरा गुजारा हो ही नहीं सकता, मैं कुछ नहीं कर सकता, आई एम वर्थलेस, मेरी कोई वर्थ नहीं है, मेरी लाइफ का कोई पर्पस नहीं है, मेरी लाइफ ख़त्म हो जानी चाहिए, मुझे कोई पसंद नहीं करता. ये भी सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए. डिप्रेशन का जो ड्यूरेशन है वो मेनिया से लंबा होता है. ठीक है. डिप्रेशन जो है वो 6 मंथ्स के लिए भी जाता है, लेकिन एटलीस्ट 2 वीक्स. एक तो नॉर्मल डिप्रेशन हुआ ना, जिससे आजकल बहुत Mood से लोग swings. वैसे गुजरते हैं, लेकिन अगर वो सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए आया और उसके बाद आया कि आप ओवरली एक्साइटेड, ओवरली एनर्जाइज्ड फील कर रहे हैं और उसके बाद आप एकदम डाउन हो गए हैं 4-5 हफ्तों के लिए, 1 महीने के लिए, अगर इन दोनों का कॉम्बिनेशन चल रहा है तब ये मूड डिसऑर्डर है. तब ये बाइपोलर मूड डिसऑर्डर्स में फर्दर कैटेगरी है बाइपोलर सो डिसऑर्डर. ये उसकी एक टाइप ये है. bipolar एंड व्हाट आर द disorder रेस्ट ऑफ द 2 कैटेगरीज? बाकी जो कैटेगरीज हैं, दैट वन इज डिस्थाइमिया. कुछ लोग होते हैं जो फील ही हर वक्त लो करते हैं, ये सालों साल जाता है. क्रॉनिक डिप्रेशन, यानी ठीक है. कि कुछ लोगों के कहते हैं कि हम जो मर्जी कर लें, उनको आप हर treatment लिया. तरह का सोल्यूशन देंगे, वो कहेंगे कि नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता. उनके लिए हर सोल्यूशन के लिए बिल्कुल. प्रॉब्लम होगी. बिल्कुल. बहुत लॉन्ग टर्म जो डिप्रेशन चलता है वो डिस्थाइमिया में आता है. इसका टाइम ड्यूरेशन वैसे कितना हो सकता है? ये ईयर्स में जाता है. देखिए डिप्रेशन का जो एटलीस्ट टाइम है दैट इज़ 2 वीक्स. कि अगर आप 2 वीक्स के लिए कॉन्टीन्यूसली उसमें ब्रेक नहीं आती, यू फील वर्थलेस, यू फील योर लाइफ इज़ नॉट वर्दी, आपको ज़िंदा नहीं रहना चाहिए, आपका वेट, बॉडी वेट या तो बढ़ जाता है या बहुत कम हो जाता है, यानी कि ओवर ईटिंग भी आ सकती है और खाना छोड़ देना. डिस्थाइमिया डिप्रेशन, बेसिकली डिस्थाइमिया डिप्रेशन की डिप्रेशन है. और तीसरी टाइप? थर्ड इज़ मेजर डिप्रेशन. ठीक है. मेजर डिप्रेशन इज़ अ सिवियर फॉर्म जो कि 2 वीक्स पे डायग्नोज होगा और 6 मंथ्स तक अगर ट्रीट ना किया जाए तो फिर वो लॉन्ग टर्म डिस्थाइमिया में चला जाएगा. और फिर लोग उसी कंडीशन में रहते हैं और हम उनको एक्सेप्ट करने लग जाते हैं कि ये तो है ही ऐसा, वो खुद को खुद ये भी तो accept start करने से लग ही जाते हैं. ऐसा है. सो हम उसको ये नहीं कोशिश करते कि हम असल में ना, हमारे यहाँ पर अवेयरनेस नहीं है. बिल्कुल ऐसे नॉर्मली भी अगर कोई बंदा डिप्रेशन से गुजर रहा हो ना, तो हम कहते हैं कोई बात नहीं, जिंदगी की सिचुएशन है, हो जाता है, और वो बड़े अरसे से बेचारा अपसेट होता है बिकॉज देखिए लैक ऑफ अवेयरनेस सबसे है. बड़ा जो अलमिया है ना, और लोग डिप्रेशन के बारे में बात नहीं करते. साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स का जो है सबसे बड़ा ये अलमिया यही है कि उनको समझते हैं कि ये बंदा ड्रामे कर रहा है, ये कुछ करना ही नहीं चाहता, इसके लाइफ में कोई या पर्पस हम नहीं उस है. पे उसके साथ एम्पैथी नहीं फील कर रहे एम्पैथी थे फील नहीं करते. देखिए ना, उसकी जैसे जगह पर आकर फील करना. हम अगर किसी इंसान को फिजिकल कोई बीमार है, फिजिकल बीमारी नज़र आती है ना, तो उसको सब लोग मिलके गिफ्ट्स भी ले चले जाते हैं, फ्लावर्स लेके चले जाते हैं, वो कहते हैं यू कैन टेक रेस्ट, और मतलब उनको जॉब से भी छुट्टी मिल जाती है, ऑफ मिल जाता है, जो फिजिकल बीमार है. बट इफ समवन इज मेंटली सिक, तो मेंटली वो बीमार, लोग उनको एक्सेप्ट नहीं करते. उस पर कोई मेडिकल मैंने बहुत कम है कि आप कहीं मेडिकल लीव पे चले जाओ, आप छुट्टियों पे चले जाओ, आप अच्छा फील नहीं करें. अच्छा जी, जब हमने मूड डिसऑर्डर्स की बात कर ली, वैसे मेरे ख्याल में समहाउ इट इज़ क्लोजली रिलेटेड टू डिप्रेशन, जो आपने 2 इसकी टाइप्स बताई. और ऑन द अदर हैंड, या बहुत ज़्यादा एक्साइटेड फील करना या बहुत ज़्यादा लो फील करना ज़्यादा अरसे तक के लिए. सो ठीक हो गया. अभी इसके हम कॉजेस को देखें कि रूट कॉज क्या है, कहाँ से एक बंदे की पर्सनालिटी ऐसी डेवलप होना शुरू हो गई. अच्छा देखें, जब भी हम किसी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर की बात करते हैं ना, तो हम बायो साइकोसोशल, मतलब बायोलॉजिकल फैक्टर्स, साइकोलॉजिकल फैक्टर्स, सोशल फैक्टर्स, इन सब को नज़र में बायोलॉजिकल में उसके जेनेटिक्स भी आ सकते बिल्कुल. हैं. बायोलॉजिकल में स्पेशली मैनिया, जो मैनिक फेज़ है, वो अक्सर जीन्स में रन करती है. डिप्रेशन भी अगर फैमिली में आपके पेरेंट्स को, ग्रैंड पेरेंट्स को, सबको हो, तो ज़्यादा चांसेस है कि बच्चों में ये जाएगा. तो बायोलॉजिकल, जीन्स का, न्यूरोट्रांसमीटर्स का, हार्मोन्स का. देखिए डिफरेंट साइकिल में जब हमारे हार्मोन्स भी चेंज होते हैं तो हम वी कैन फील डिप्रेस और वी कैन फील वेरी एलेटेड मूड हमारे बदलता है. तो जिनके हार्मोन्स हैं ही फैमिली से रन कर रहे हैं तो उनमें चांसेस बढ़ जाते हैं. सो कॉजेज में वन इज द जेनेटिक Biological, फैक्टर, yes. बायोलॉजिकल या सोशल फैक्टर्स, सोशली उनके साथ कोई Socially. ट्रॉमा ऐसा हो क्या हो? जी बिल्कुल. Explain आप सोशल करें. फैक्टर्स कोई भी हो सकते हैं, जैसे कि चाइल्डहुड जो उनका ब्रॉटअप होता है, उसमें फैक्टर्स ऐसे हैं, उनकी टाइमली नीड्स पूरी नहीं हुई, जो उनको चाहिए था, उनके क्वेश्चंस के आंसर नहीं किए गए, उनको बुरा फील करवाया गया, उनको आइसोलेट कर दिया गया, मतलब उनको सोशल घर सपोर्ट. में जो पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों के दरमियान एक डिस्क्रिमिनेशन करते हैं. बिल्कुल. सो ये भी बड़े होकर बच्चे की किसी लाइक पर्सनालिटी को मुतासर कर सकता है. बिल्कुल. देखिए आपने सुना होगा अभी कल ही एक न्यूज़, एक बच्ची की जो 10 साल की हैदराबाद 11 साल की बच्ची,
اس نے چھت سے کود کر اس کا اپنے بعد میں وہ لیٹر پڑھا کیا ڈسکریمنیشن, ہاں کہ میرا باپ میری بہن کو زیادہ پیار کرتا ہے, وہ کھانا نہیں کہتی ٹھیک ہے میں نہیں کھاتی تو مجھے ڈانٹتا ہے, تو دیکھیں مجھے گفٹس نہیں ملتے, ملٹیپل چیزیں. وہ بڑا تو جو اس میں مین تھا وہ تھا ڈسکریمنیشن. پیرنٹس کو اتنا فیل نہیں ہوتا اس ٹائم پہ کہ ہم ڈسکریمنیٹ کر رہے ہیں. پیرنٹس کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے لیے تو سب بچے برابر ہیں, لیکن پیرنٹس کا کوئی لاڈلا ہوتا ہے, لاڈلا ہونا از فائن, لیکن ڈسکریمنیٹ کرنا, سب کی پراپر بات نہ سننا, کسی ایک کو زیادہ امپورٹنس دینا, کسی ایک کو دوسرے کے اوپر زیادہ ترجیح دینا, بالکل چیزوں کو کمپٹیشن بنا دینا, کہنا تم میں, دیکھیں سب بچے ڈفرینٹ ہے نا, کسی میں کوئی ایبلٹی نہیں ہے, وہ اتنا محنتی نہیں ہے یا وہ اتنا انٹیلیجنٹ نہیں ہے, اسٹل وہ آپ کا بچہ ہی ہے. تو ہو سکتا ہے اس کے پاس کہیں اور سے بہت اچھی صلاحیت ہو کسی اور چیز. بالکل بالکل. تو بالکل چائلڈہڈ ایکسپیرینسز سارے جو ہیں آپ کے وہ بہت زیادہ, چائلڈہڈ ایکسپیرینس, ہاں سوشل سپورٹ, زندگی کا بھی کوئی صدمہ ہو سکتا ہے. کس کا؟ زندگی میں کوئی صدمہ, ٹراما. دیکھیں ٹراما تو بڑا میجر فیکٹر ہے, کوئی بھی میجر ٹراما آپ کو ڈپریشن کی طرف لے کے جائے گا. ہم کہتے ہیں ٹراما کے بعد 3 months کا پیریڈ جو ہے اس میں لو فیل کرنا, دس از نارمل, کہ وہ آپ ہیلنگ پروسیس میں ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد اگر جائے تو پھر ہم ڈائگنوز کرتے ہیں ڈپریشن, اور اس کے لیے ہمیں چاہیے ہوتی ہے. تو سارے سوشل فیکٹر, سپورٹ نہ ہونا, آپ کی امپورٹنس نہ ملنا, آپ کی نیڈس پوری نہ ہونا, وہ دین سائیکولوجیکل فیکٹر, سب جو ہیں آپ کی سائیکولوجیکل جو آپ کی نیڈس ہیں وہ پوری نہیں ہو رہی, اگر آپ کو ورتھ نہیں مل رہی, آپ کو کیئر نہیں مل رہی, آپ اگر آپ کو فزیکلی آپ بہت موٹے ہیں, بہت اسمارٹ ہیں, اس پہ آپ کو کیا جا رہا ہے. And if a person has started feeling کہ I have this disorder, I am becoming the patient of mood disorder, so پھر اس کو خود کیا کرنا چاہیے؟ اگر آپ کو سیلف اویئرنیس somehow, بہت سے لوگ اگر ہمارا ابھی ٹی وی دیکھ رہے ہیں اور ان کو لگے کہ یار یہ موڈ سوئنگ سے آگے کی چیز ہے اور یہ رہتا ہے اور چینج ہوتا رہتا ہے ہمارا, سو پھر اگر آپ کو سیلف اویئرنیس آ گئی ہے تو واٹ شوڈ بی دا نیکسٹ اسٹیپ, واٹ دا فرسٹ؟ دیکھیں پہلی بات جو یہ کہ ڈپریشن کے لیے پھر بھی کچھ حد تک اویئرنیس آ رہی ہے, ڈپریشن کو لوگ دیکھ لیتے ہیں, people have started talking about it, اس کے لیے پھر بھی بات کی جاتی ہے. مینیا کے بارے میں بہت کم ہے, کوئی بہت انرجی شو کرواتا ہے, بہت کام کرتا ہے تو کہتے ہیں ٹھیک ہے. ہمارے بہت سارے اچھے پوسٹ پہ لوگ مینیا کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ ایکسٹرا اسپینڈ بھی کر دیتے ہیں, ایکسٹرا چیزیں کرتے بھی ہیں, ایکسٹرا کمٹمنٹس بھی کرتے ہیں, پھر اسے پوری نہیں ہوتی, اس کی وجہ سے اوور آل نقصان ہوتا ہے. تو اس کو دیکھنا کہ کیا آپ ایک نارمل لیول سے زیادہ اسپینڈنگ تو نہیں کر رہے. آپ نے خود میں بھی اور اپنے آس پاس بھی ضرور نوٹس کرنا ہے, کیونکہ مینیا میں انسائٹ نہیں ہوتی موسٹلی, وہ خود سے فیل نہیں کرتے, تو وہ آس پاس کے لوگ ہی بتائیں گے. ڈپریشن کے پیشنٹ میں انسائٹ ہے, وہ جانتا ہے کہ مجھے مسئلہ ہے, میں برا فیل کر رہا ہوں. لیکن اب یہ کسی کو کہنا کہ تم مینیا کے پیشنٹ ہو یا تم اس کنڈیشن سے گزرتے ہو تو آپ کے تو پیچھے اگلا پڑ جائے گا. ڈائریکٹلی آپ ایسے نہیں کہہ سکتے. پہلے تو یہ کہ انسائٹ میں کہنا کہ یہ آپ ذرا چیک کریں کہ ایسا کوئی ایشو تو نہیں ہے, آپ صحیح فیل کرتے ہیں, آپ کو کہیں ہیلپ کی ضرورت تو نہیں ہے. انڈائریکٹ ورڈز میں ہم بات کر سکتے ہیں, اور خود سے اگر آپ کو ریئلائز ہو کہ آپ کو ایشو ہے. دیکھیں میں اکثر کہتی ہوں کہ بات کریں, بالکل آتے ہیں. This problem actually, this is not a disease but دیکھیں جب مینیا میں آتے ہیں نا تو اکثر انیشیلی اس کو فیملی لے کے آتی ہے. مینیا میں خود سے پیشنٹس بہت کم آتے ہیں, ایک بار ان کی انسائٹ ڈیولپ ہو جاتی ہے, ان کا سٹارٹ ہو جاتا ہے, پھر وہ خود سے آنے لگ جاتے ہیں فالو اپ کے لیے, لیکن انیشیلی وہ خود سے نہیں ایکسیپٹ. میرے خیال میں ایک بڑے اچھے انداز میں لوگوں کو یہ باور کروانا کہ دس از سم تھنگ ریئلی اریٹیٹنگ فار دا ادرز, یا کوئی پرابلم ہے جس سے آپ گزر رہے ہیں. سو فرسٹ اسٹیپ شوڈ بی ایک تو اویئرنیس, انسائٹ کریٹ کرنا, انسائٹ کریٹ کرنا کہ یس دس از اے کنڈیشن اینڈ آئی ایم سفرنگ تھرو اٹ. نیکسٹ کسی سائیکالوجسٹ کے پاس جانا. پہلے ہم کہتے ہیں دیکھیں آپ بات کریں, اکثر لوگ آتے ہیں میں کہتی ہوں دیکھیں آپ کو اگر سائیکالوجسٹ کوئی اویلیبل نہیں ہے, سب کا تو نہیں نہ ہوتا, تو آپ بات کریں ضرور کسی سے بھی. آپ کا کوئی کلوزڈ ون, کوئی ایک انسان, کوئی کلوز فرینڈ جو آپ کو اچھا مشورہ دے سکے, تو آپ پہلے بات کریں. کیونکہ ڈپریشن اکثر بلڈ اپ تب ہوتا ہے جب آپ بات نہیں کرتے, آپ اپنے اندر سے وینٹ آؤٹ نہیں کرتے. بٹ میں لوگوں کو بتا دوں کہ وی آر ناٹ ایکچولی ٹاکنگ اباؤٹ ڈپریشن. ڈپریشن از اٹس ون ٹائپ, موڈ ڈس آرڈر. یس, موڈ ڈس آرڈر کی بات کر رہے ہیں. سو وی آر شارٹ آف ٹائم, اس کو ہم کنکلوڈ کریں گے کہ اگر ہم ٹریٹمنٹ آپشنس کی بات کریں, انسائٹ ڈیولپ کرنا, اس کے بعد سائیکائٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ کے پاس جانا. نمبر 3 دیکھیے جو ہے نا موڈ ڈس آرڈرس, اس کے لیے سائیکیٹرسٹ سائیکالوجسٹ دونوں کا رول ہے, کیونکہ بائی پولر ڈس آرڈر میڈیکیشنس کے بغیر ریکور نہیں کر سکتا, اسپیشلی مینیا, اور اس میں کمپلائنس ٹو میڈیسن بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, اس لیے صرف سائیکالوجسٹ کے پاس اگر کوئی آئے اور سائیکیٹرسٹ کو ریفر نہ کریں, اور اگر سائیکیٹرسٹ کے پاس آئے دونوں کولیبوریشن سے یہاں پر کام کریں گے. ہاں, سائیکیٹرسٹ میڈیسن دیں گے ان کو, ان کی میڈیسن کی تھیراپی ہوگی, ساتھ ساتھ سائیکالوجسٹ, اور اپنے کسی بھی کمفرٹ زون میں رہتے ہوئے جس سے بھی آپ کمفرٹیبل ہیں, آپ نے اس سے اپنی ڈسکشن. ہاں, انیشیل آپ اس سے کریں گے, بٹ ٹریٹمنٹ کے لیے آپ پروفیشنل کے پاس ہی جائیں گے. سائیکیٹرسٹ میڈیسن دیں گے, اور سائیکالوجسٹ آپ کی کوگنیٹو بیہیویئر تھیراپی, کاؤنسلنگ کریں گے. اچھا, اس سے نیکسٹ اسٹیپ
कोग्निटिव बिहेवियर थेरेपी काफ़ी एक्सटेंडेड थेरेपी है। कितने अरसे में अगर कोई पेशेंट आपके पास आ रहा है और वो क्योर हो जाए? हाँ, देखिए हम जो उसका बताते हैं एक जो आइडियल है दैट इज़ 8 to 12 सेशंस, यानी कि एटलीस्ट 6 मंथ्स आपको लगते हैं कंप्लीट थेरेपी लेने के लिए। इसके बाद आप खुद से अपनी सिम्टम्स को And how many sessions a week or a month? 1 सेशन पर वीक हम रिकमेंड करते हैं, लेकिन अगर कंडीशन ज़्यादा ख़राब हो तो 2 सेशंस पर वीक हो सकते हैं, लेकिन 1 सेशन पर वीक 4 सेशन अ मंथ वो इनफ हैं आपकी CBT कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी के लिए, जिसमें आप खुद से अपने सिम्टम्स को मैनेज करना और ट्रीट करना सीखते हैं। And one last question, if a person wants to avoid this certain type of condition which is called mood disorder, so उसके लिए what I need to do or what anybody else need देखिए to do? इसके लिए ना कुछ रेड फ्लैग्स, कुछ सिग्नल्स होते हैं, हम यही सिखाते हैं पेशेंट्स को कि आपके जब इनिशियली आपको लगे ना कि मैं अपनी जो पर्सनैलिटी उससे हटना शुरू हो गया हूँ, जब आपके वो सिग्नल्स आना शुरू हों आप उसी को नोट डाउन करना शुरू कर दें और उसी टाइम पे ही उसको उसकी जो है ट्रीटमेंट, उसकी मैनेजमेंट स्टार्ट कर दें, ताकि वो एक कंप्लीट फेज़ में डेवलप ना हो। बिल्कुल, क्योंकि कंप्लीट फेज़ आ जाएगी तो फिर उसकी ट्रीटमेंट मुश्किल है एज़ कम्पेयर टू अभी जब इनिशियल स्टार्ट होता है। सो इसके मतलब इसको अगर हम कंक्लूड करें तो सबसे पहले ये कि इसकी अवेयरनेस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वी टॉक अबाउट डिप्रेशन, एंजाइटी एंड स्ट्रेस, बट वी नेवर टॉक अबाउट द थिंग मूड डिसऑर्डर। सो इसको भी डिस्कस करना चाहिए और उसके बारे में अवेयरनेस और स्पेशली सेल्फ अवेयरनेस। हम सब की ज़िंदगियों में ऐसे कोई ना कोई मौके आते हैं जब हम बहुत ज़्यादा अप या बहुत ज़्यादा डाउन फील कर रहे होते हैं। सो अगर हमें अभी से अवेयरनेस होगी और अगर हम उस साइकिल में घूम रहे होंगे तो हम रियलाइज़ कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में पहले से ही आपको अवेयरनेस होना, चाहे आपको प्रॉब्लम है या नहीं है, सो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और इनको डिस्कस करना चाहिए। गॉसिप्स के अलावा भी और भी बहुत कुछ है, और भी बड़े गम है ज़माने में, सो मेरे ख्याल में इनको डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आप उस सर्टेन लेवल पर जाने से पहले ही संभल जाएं। बहुत शुक्रिया एज़ यूजुअल, आपके साथ बड़ा अच्छा सेशन रहा। थैंक यू सो मच सैरिश। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और जनाब, मुताले के बारे में हमेशा से ये बात कही जाती है कि जब भी कोई इंसान मुतालिया करता है सो उसके दिमाग की गिरहें खुलती हैं, उसको एक्सपोजर मिलता है, उसको शऊर आता है। और स्पेशली जब हम नौजवानों की बात करते हैं तो उनकी परफॉर्मेंस बेहतर होती है, उनको एक डिफरेंट काइंड ऑफ एक्सपोजर मिलता है, उनकी क्रिएटिविटी इन्हांस होती है। इसके अलावा और भी मल्टीपल फ़वाइद हैं व्हेन वी टॉक अबाउट बुक रीडिंग। बट आजकल के दौर में बुक रीडिंग का रुझान कम होता जा रहा है। बुक रीडिंग से मुराद ये नहीं कि पढ़ने का रुझान है, लेकिन जब हम हाथ में किताब पकड़ कर पढ़ते हैं ना, तो जो पुराने वक्तों में जिसकी आदत अब कम होती जा रही है, आजकल इंटरनेट रीडिंग, PDF फाइल्स की फॉर्म में हम ज़्यादा चीज़ें पढ़ रहे हैं, फिर डिजिटल लाइब्रेरीज़ वो भी अवेलेबल हैं। लेकिन इस चीज़ को ज़्यादा मौसर बनाने की ज़रूरत है जब हम बुक रीडिंग की बात करते हैं, बिकॉज़ जब हम हाथ में किताब पकड़ते हैं सो उस किताब की एक अपनी फ़ील होती है। जब हम सफ़ा उलटते हैं तो वो सफ़े की एक अपनी खुशबू होती है। अनफॉर्चुनेटली 21st सेंचुरी, और जब से हम ये आखिरी मतलब मेरे ख्याल में इसके लास्ट 6-7 सालों की बात करें, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट हुई, डिजिटल लाइब्रेरीज़ का रुझान आया और फिर इंटरनेट पर PDF फाइल्स की फॉर्म में किताबें अवेलेबल होना चाहिए, लोगों का रुझान बुक ख़रीदने की तरफ और किताब हाथ में पकड़कर जो एक पढ़ना होता है उससे बहुत कम हो गया। तो ये एक है कि कुतुब बीनी का जो शौक़ है लोगों में वो कम होता जा रहा है, लोग कम किताबें ख़रीदते हैं। इसकी असल रीज़न्स क्या हैं, और हमने अगर इसको मुआशरे में दोबारा से रीवैम्प करना है, फैलाना है, तो उसके लिए हमें क्या करने की ज़रूरत है। हमारे साथ इस वक्त सदर उर्दू बाज़ार मार्केट खालिद परवेज़ भट्ट साहब हमें शो में ज्वाइन कर रहे हैं, जिनकी एक अपनी सक्सेस स्टोरी, एक स्ट्रगलिंग स्टोरी है कि किस तरह से इन्होंने एक छोटे से काम को करते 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 माशाल्लाह नाउ ही इज़ प्रेसिडेंट, और भी बहुत से काम कर रहे हैं, प्रेसिडेंट ऑफ उर्दू बाज़ार। सो खालिद परवेज़ भट्ट साहब, थैंक यू सो मच एंड गुड मॉर्निंग। सो सबसे पहले मैं यही सवाल करना चाहूँगी कि आपने वो वक्त देखा हुआ है जब लोग आते थे, उर्दू बाज़ार आते थे, एक हस्पताल रोड है म्यू हॉस्पिटल के पास, वहाँ जाते थे, किताबें ख़रीदते थे, मैगज़ीन्स ख़रीदते थे। उस वक्त अखबार जहाँ और ये अखबार बहुत ज़्यादा पढ़े जाते थे। अब लोग ना मैगज़ीन्स पढ़ रहे हैं ना किताबें पढ़ रहे हैं जिस अंदाज में पहले पढ़ते थे। आपको क्या लगता है इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी मेन जो फैक्टर है ना वो यही है कि ये हमारा सोशल मीडिया और ये टेलीफोन,
اس ذریعے سے ایک تو یہ وجہ ہو سکتی ہے اس کی. مین جو فیکٹر ہے اس وقت آج کے دور کی اگر آپ بات کریں گے تو افورڈ نہیں کر پاتا غریب آدمی. پہلے ہوا کرتا تھا کہ وہ اپنی تنخواہ کا کچھ حصہ رکھا کرتا تھا کہ میں اس کو الگ سے نکال دوں, اس کا میں نے میگزین لینا ہے, اس کا میں نے پڑھنے کے لیے یہ ناول لینا ہے, یہ چیز لینی ہے, اس کے لیے وہ رکھتا تھا. آج وہ اس کی پہنچ سے باہر ہو چکا ہے. غریب آدمی کے لیے تو آج لانے پڑ گئے ہیں کھانے کے. آج ان کے جو حالات چل رہے ہیں اور وہ افورڈ نہیں کر پاتے, اس لیے اس کا رجحان بالکل آپ اس کو 0.1 پوائنٹ کہہ سکتے ہیں آپ, اس سے بڑھ کر نہیں ہے, کہ بہت کم ہو گیا. یعنی آپ کو لگتا ہے ایک طرف ایڈوانسمنٹ ہے, ٹیکنالوجی ہے, انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کا بہت زیادہ استعمال, آن دا ادر ہینڈ مہنگائی کی وجہ سے لوگ کتابیں خرید نہیں سکتے. اب تو جو اسٹوڈنٹ کے لیے کتابیں ہیں پڑھنا وہ محال ہو چکا ہے. مجھے لگتا ہے اس میں تھوڑی سی بات ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ٹھیک ہے بکس شاید مہنگی ہوں لیکن اتنی مہنگی نہ ہوں. اصل میں ہماری ضروریات ان کو افورڈ کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. روٹی, کپڑا اور مطلب جتنی ہماری جو بیسک نیسیسٹیز ہیں جو ہمیں ہر دن چاہیے, سبزی آپ کسی بھی گھر میں دیکھ لیں, جو کھانا پکنا ہے, تو انسان ان ضرورتوں کو پورا کرے یا کتابیں پڑھے. یہ ایک بہت بڑی ریزن ہے. دونوں میں سے ایک چیز, یا تو اپنے بچوں کو تن کے کپڑے پہنا سکتا ہے تو یا اس کو پڑھا سکتا ہے. اب تو یہ طالب علم, یہ شرح خواندگی میں ہم دنیا کی سب پہ سیکنڈ لاسٹ نمبر پر ہیں. کیا وجہ ہے اس کی؟ ہم افورڈ نہیں کر پاتے. حکومت دیتی ہے کتابیں, ہر حکومت دیتی ہے, پنجاب بھی, خیبر پختون, سندھ, بلوچستان. یہ آپ کورس کی بات کر رہے ہیں, کورس کی کتابیں وہ فری دیتی ہے, لیکن ان بچوں کو جو سرکاری اداروں میں پڑھتے ہیں, ہمارے یہاں شہری آبادی کا 60% اور دیہاتی آبادی کا 40% جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہے. اب وہ بچے کہاں جائیں گے؟ اچھا, جب ہم کتابوں کی بات کر رہے ہیں نا, تو اس وقت کورس سے زیادہ ایک جو ویسے بک ریڈنگ ہے, جب ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے, مجھے ابھی بھی یاد ہے جب ہمیں عیدی ملا کرتی تھی تو اس عیدی کے بعد ہماری ماما ہمیں فیروسنز ہوتا تھا مال روڈ پر, وہاں لے کر جاتی تھی کہ یہ آپ کی عیدی ہے, یہ آپ کی چلے منتھلی پاکٹ منی ہے, آپ نے اس میں سے بکس خریدنی ہے. شاید میں نے بہت بک ریڈنگ نہیں کی ہوئی, لیکن میرے بہن بھائیوں نے بہت پڑھی ہوئی ہیں کتابیں, میں نے شاید کم پڑھی ہوئی ہیں. میں اس دور میں تھوڑا سا انٹر ہو گئی تھی جہاں پر ایڈوانسمنٹ آنا شروع ہو گئی تھی. لیکن آج کل آپ کو نہیں لگتا کہ پیرنٹس جو ہیں وہ خود بھی بچوں کو اس طرف نہیں لے کر آ رہے؟ سو پیرنٹس کا کیا کردار ہے, اساتذہ کا کیا کردار ہے؟ دیکھیں, وہ لینے والی تو دور کی بات ہے کہ بچوں کو اس سائڈ پر لے کر آئے, وہ افورڈ نہیں کر پا رہے. جو پیسے والا سفید پوش بھی ہے وہ بھی اپنے بچے کو, کتابیں اتنی مہنگی ہیں, آپ اس دور سے اس دور کا کمپیریزن نہ کریں نا. اسے کمپیریزن اگر آپ سر ہم اتنے بھی پرانے نہیں, تو نہیں پرانی بات نہیں, میں کل کی بات کر رہا ہوں. اس پہ کتاب کی فرض کرے قیمت 200 روپیہ تھا, آج اس کی قیمت 600 روپیہ ہے. اور جس نے اپنے گھر کو چلانا ہے وہ اپنے بچے کو ایسی کتاب, پھر اس کو سلیبس کی کتاب بھی لینا ہے. پر ضروری نہیں کہ حکومت سب کو فری دیتی ہے, ان بچوں کو دیتی ہے جو باہر سے ایڈ آتی ہے وہ سرکاری اداروں میں. اس کے علاوہ پرائیویٹ ادارے جو ہے نہیں افورڈ کر پاتے. یہاں ہمارے یہاں چیک بیلنس کوئی نہیں ہے. پیپر کی قیمت میں اتنا بڑا اضافہ ہوا ہے کہ غریب آدمی, کتاب تو بڑی دور کی بات ہے. یہ میں ابھی وہ گھر کا جب ہم راشن لاتے ہیں یا کسی کو راشن دینا ہوتا ہے نا, تو یہ کل کی بھی میں آپ کو بات بتا رہی ہوں کوئی چیز نہیں کہ اگر 5 کلو آٹے کا تھیلا آپ کو 750 کا مل رہا ہے, جہاں آپ ایک کتاب کی بات کر رہے ہیں 600 روپیہ, تو ایک بندہ پیٹ پہلے اپنا پالے گا یا وہ کتاب پڑھے گا؟ دونوں میں سے ایک کام کرے گا. یہ ان لوگوں کے لیے رہ گیا جن کی تعداد 10-15% ہے, وہ ایسی چیزیں افورڈ کر, وہ ویسے ماڈرن لوگ ہیں, وہ انٹرنیٹ کا سہارا لیتے ہیں, دوسری چیزوں کا لیتے ہیں, ان کو کتاب پڑھنے کی فرصت ہی نہیں ہے. اچھا, آپ صدر اردو بازار ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ جیسے جیسے ایڈوانسمنٹ ہوئی ہے, سوشل میڈیا نے ترقی کی ہے, پچھلے 5-6 سالوں میں اردو بازار میں جو پہلے کتابیں فروخت ہوتی تھیں یا پبلشرز کی جتنی کمائی تھی, ایک تو فیکٹر آ گیا مہنگائی کا, لیکن اس کے علاوہ لوگوں کا بھی رجحان کیا کم ہوا ہے؟ پبلشرز کے روزگار متاثر ہوئے, آپ کے یہاں سے کتاب خریدنے والے کم ہو گئے, ایسا ہوا؟
نہیں اس پہ کاروبار بالکل تباہ ہو چکا ہے. بالکل. وہ جو جنرل بکس آپ کی طرف ہیں نا, تو پہلے یہ ہزاروں کی تعداد میں پرنٹ ہوتی تھی, اب نہیں وہ سلسلہ رہا. اب تو وہ ہے مجبوری کے تحت کسی لائبریری نے اگر منظور کر لیا تو وہاں رکھوا دی جاتی ہے مل ملا کر. تو اس طرح یہ سلسلہ چل رہا ہے. پڑھنے والی رجحان اس کو تو آپ فارغ کر دیں نا, آپ کو تو آپ سمجھتی ہیں اس طرح کا سلسلہ پڑا ہوا ہے. اپنی پڑی ہوئی ہے, اتنی تو پنجابی ہم سمجھ لیتے ہیں. اس طرح کی پڑی ہوئی ہے. اب وہ اس طرح پڑھیں گے یا اپنے دوسرے مسائل کو لے کے چلیں گے. یہ اس وقت ہر شخص, ہر گھر کی کہانی ہے کہ وہ ایک بحران کا شکار ہے. پوری قوم کے جو صاحب علم لوگ ہیں ان کے لیے لمحہ فکریہ یہ کہ آج یہ کیوں ہو رہا ہے, ایسا کیوں. صاحب علم لوگوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو جتنے میرے خیال میں صاحب علم لوگ تھے اس میں سے 80% تو دنیا سے جا چکے ہیں, بقیہ 20% رہ گئے ہوں گے. آج کل کی جنریشن نہ اتنا پڑھ رہی ہے, نہ ان کے وہ رجحان ہے, ادب سے ان کا کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہے. تو پھر ہماری نسلوں میں وہ کیسے ادیب اور وہ کیسے شاعر بنیں گے جو ہم نے پہلے دیکھے ہیں, اب پیدا نہیں ہوں گے. جو آج سے 10 سال پہلے بھی ہوئے ہیں نا پیدا, وہ نہ ہونے والی بات ہے. ان کے بہت کم تعداد, ریشو بہت کم, پرسنٹیج ان میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہاں اگر آپ 40 سال پرانی بات کریں گی تو پھر اس سے ہم کہیں گے کہ اس دور میں ادیب وغیرہ پیدا ہوئے آئے, جیسے پروین شاکر دوسرے لوگ تھے وہ دنیا سے چلے گئے. انور مقصود صاحب تو خیر اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, بہت نام ہے. یہ ایک پودا تھا جو لگا ہوا تھا, اس کے بعد آگے پودا نہیں چلا یہ, اور یہ سلسلہ وہ میرے خیال میں ایک اس میں بہت بڑا کردار مہنگائی کا, دوسرا ہمارے یہاں جو لوکل پیپر انڈسٹری ہے وہاں بھی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. وہ دیکھیں آج میں کہتا ہوں ڈالر 250 روپے کا ہو گیا ہے, ٹھیک ہے, ڈالر 500 کا نہیں ہوا. جو آپ قیمت اتنی بڑھا دیں کوئی پوچھنے والا, گرفت نہیں ہے کسی کی. اب وہ جس نے بڑھانا تھا اس نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کی قیمت میں کئی 100 گنا اضافہ کر دیا ہے کتابوں کی, اور یہ اضافہ پوری قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے. تو وہاں جنرل بکس پڑھنے والی تو بات ہی نہیں, یہاں تک کہ بچے کو کاپی نہیں لے کے دی جا سکتی. تو پھر عام بک کا کیا رجحان رہ جائے؟ وہ دیکھیں نا, ایک 25 روپے کی کاپی اب وہ 100 روپے کی اگر مل رہی ہے تو وہ اس بچے کو وہ لے کے ضرورت ہے. بک اس طرح سے ضرورت نہیں ہے, سمجھی جا رہی, ایک تو نہ سمجھی جا رہی ہے, اور پھر پرائرٹیز جب آپ سیٹ کرتے ہیں کہ ہمیں زیادہ یہ جو ہے نا اضافی میں آتا ہے. جنرل بکس جو آتا ہے اضافی میں آتا ہے, جو روزانہ ضروریات کی چیز ہے ان کو پورا کریں یا پھر دیکھیں ہر غریب آدمی کی خواہش ہے کہ میرا بیٹا پڑھ لکھ کے بڑا آدمی بنے. تو وہ پڑھائے لکھائے یا یہ کتابیں, اس کے لیے پہلے ضروری ہے کہ وہ ناول لے کے دے یا کہانی لے کر دے یا کوئی جنرل بکس لے کے دے اس کو, یا کورس کی کتابیں لے کر دے. کورس کی کتابیں جو ہیں لازم ہیں, وہ تو اس نے کمپلسری چیزوں کی طرف تو جانا ہے. ہاں بھوکا رہ لیتا ہے, وہ ایک وقت کی روٹی کم کر دیتا ہے, لیکن اپنے بچے کو کتابیں لے کر دیتا ہے وہ. لیکن آج دور جو ہے نا اس کے ہاتھ سے بھی نکل چکا ہے. وہی نا پرائرٹیز کی بات آ گئی, جب حالات اتنے سخت ہوں گے اور اتنے گھٹن زدہ ماحول میں, اتنے مہنگائی کے عالم میں آپ نے رہنا ہے, اور اس مہنگائی کے دور میں آپ سب سے پہلے آپ کی تھنکنگ یہ بن جاتی ہے کہ آپ نے خود بھی کھانا ہے, بچوں کو بھی کھلانا ہے. کھلانے کے بعد تعلیم کی آپ ان کی کتابیں پوری کریں یا آپ ان کو ویسے کتابیں پڑھنے کے لیے. عوام کی بات چھوڑ دیں, میں سرکار کی بات کروں گا کہ آج جن بچوں کو فری کتابیں مل رہی ہیں نا, جو بے یار و مددگار ہوتے ہیں, جن کو ایڈ آتی باہر سے, اور ہمارے محکمے جو ہے سیکٹری ایجوکیشن وغیرہ دوسرے ٹیکسٹ بک بورڈ کو مہیا کرتے ہیں پیسہ فنڈ, اس سال انہوں نے وہ بھی نہیں کیا. وہ فنڈ مہیا نہ کرنے سے کتابیں بر وقت بچوں کو نہیں ملیں گی. اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی بچے محروم ہو گئے جو اس رحم و کرم پر تھے کہ ہمیں کتابیں ملیں گی یہ اور ہم اس کو پڑھیں گے. جو 50% بچے کی بات کرتا ہوں میں, ان کو فری کتابیں ملتی ہیں اسکولوں میں. اچھا, ایک اور سوال میں خالد صاحب آپ سے یہ کرنا چاہوں گی کہ آپ کو کیا لگتا ہے جب سے ڈیجیٹل لائبریریز آئی ہیں,
اور اس کے ساتھ ساتھ جب سے انٹرنیٹ نے بہت زیادہ ترقی کی ہے تو لوگ اب کتابیں جو ہیں وہ آن لائن اپنے فون پر پڑھ لیتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے لائبریریز بھی اب اس طرح نہیں رہی, کم ہوتی جا رہی ہیں, ویران پڑی جو ہیں وہ ویران پڑی ہیں؟ کوئی ایسی چیز ہے نہیں کہ وہ جا کے وہاں سے ڈھونڈے. وہ وقت چلا گیا کہ وہ بیٹھا کرتے تھے 1 گھنٹہ 2 گھنٹے لائبریری میں بکس پڑھنے کے لیے. اب اس کا صرف نام رہ گیا ہے. اب ویسے عملی طور پر اس میں کچھ نہیں ہے, اور کیونکہ اس کے پاس اس کی جیب میں ہر چیز موجود ہے. وہ اپنے فون کو نکالتا ہے اور ساری چیزیں باہر نکال لیتا ہے, اس کے لیے معلومات. لیکن میرے خیال میں اس چیز کی اویئرنیس دینی چاہیے. یہ چیزیں وہ ہے جس طرح میں ابھی بات کر رہی تھی کہ کتاب ہاتھ میں پکڑ کر پڑھنا, اس کی ایک فیل, اس صفحے کی ایک خوشبو ہوتی ہے جو آپ کو انٹرنیٹ والی چیزوں سے, وہ تو بلکہ آپ کو زیادہ آنکھیں بھی تھکاتی ہے, آپ کا دماغ بھی تھک جاتا ہے دیکھ دیکھ کے اسکرین. سو میرے خیال میں وہ کتاب ہاتھ میں پکڑ کر پڑھنے کی ایک فیل اور ہے. جو وہ دور تھا نا وہ گزر چکا ہے, اور کہتے ہیں کہ گزرا ہوا زمانہ واپس نہیں آیا کرتا. دور کو ہم ریوائیو کر سکتے ہیں, نہیں کچھ کر کے زندہ رکھ سکتے ہیں. اس کے لیے پھر سے ہمیں جدوجہد شروع سے کرنی پڑے گی. پھر کس طرح ہوگا وہ جدوجہد, کیا ہوگی اگر میں آپ سے پوری قوم جو ہے, اب پوری قوم ایک چیز پر لگ گئی ہے, اس کو ختم کرنا یہ نشہ ہے جو ہماری قوم کو لگ چکا ہے. لیکن میرے خیال میں اس کی اویئرنیس پر زور حکومت کے بعد ہمارے ادارے, تعلیمی ادارے, اسٹوڈنٹس وہ کمپلسری اگر کر دیں, مطلب اگر حکومت کہہ دے کہ یہ آپ کی کورس کی کتابیں ہیں, سرکاری اسکولوں کی بات کر رہے ہیں, اور یہ آپ نے ویسے بک پڑھنی ہے. مطلب او لیولز اے لیولز میں ہم دیکھتے ہیں نا کہ بچوں کو کہا جاتا ہے یہ مووی دیکھیں, مووی کے بعد آپ نے ایک سمری بنا کر لکھنی ہے جو ان کی کریٹیوٹی کے لیے اچھی ہوتی ہے. تو جب آپ کچھ چیزوں کو اس طرح سے معاشرے میں ان کو انکلوڈ کریں گے, میرے خیال میں چیزیں شاید ساماؤ بہتر ہو سکتی ہیں. پلس جو پیرنٹس کا ایک رول ہوتا ہے. اچھا وقت کم ہے, اور ایک جاچت ایک سوال کہ پہلے, بیکاز میں بھی اردو بازار بہت دفعہ گئی ہوں اپنے بچپن میں نے دیکھا ہوا ہے, وہاں پر میں نے اسٹوڈنٹس بہت زیادہ دیکھے ہوئے جو اپنے اسکولوں, کالجز اور یونیورسٹی کے بعد وہاں آتے تھے, کتابیں خریدتے تھے. اور یہ میں کورس کی کتابوں کی بات نہیں کر رہی, جو ہمارے ادیبوں کی کتابیں ہیں, شاعروں کی, مصنفوں نے جو کتابیں لکھی ہیں ان کی کتابیں خرید رہے ہوتے تھے. اب آپ کو لگتا ہے ان اسٹوڈنٹس میں بھی کمی آئی ہے؟ وہ اب آپ کو نظر نہیں آتے, بزنس والے شاید آپ کو نظر آتے ہیں. بالکل زمانہ بدل چکا ہے. اب تو یہ ہے کہ سلیبس کی کتاب کے لیے تو بچہ مارکیٹ میں آتا ہے, پھرتا ہے, ڈھونڈتا ہے کتاب سستی لینے کے لیے, پرانی کتاب کی تلاش میں. وہ دور آ چکا ہے دوبارہ پرانی کتاب کا, کہ وہ نئی کتاب جو ہے اس کو 600 روپے کی مل رہی ہے, اس کی کوشش ہے یہ 300 کہیں سے مل جائے, اس کے لیے وہ آتا ہے. رہی جنرل بکس کے لیے تو اس کا کنسیپٹ ختم ہو چکا ہے. یہ اب نہیں ہے بالکل کہ وہ جنرل بکس کے لیے آ رہا ہے, اس کے پاس نہ ٹائم ہے, نہ اس کے پاس پیسہ ہے, نہ اس کے پاس اس کی اور یہ جو نشہ فون کا لگا ہوا جو ہمارے ہاتھ میں ایک نشہ آور چیز ہے جس کو ہم ڈیوائس کہتے ہیں, ٹیبلیٹس اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں, سو وہ جو ہیں آٹومیٹیکلی ہمیں کتابوں سے بہت زیادہ دور کرتی جا رہی ہیں. بٹ یس حکومت کین پلے اے رول. بالکل آپ کو لگ رہا ہے کر چکی ہیں. میرے خیال میں ابھی بہت کم لوگ ہیں لیکن وہ پڑھتے ہیں, اور یہ وہ بچے, یہ جو وہی بات آپ والی آ گئی کہ جو پرانے لوگ ہیں ان میں رجحان ہوگا وہ بھی 0.1%. بالکل ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ خالد پرویز صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے. بٹ یس میں دوبارہ سے یہی بات کہوں گی کہ ہم کوشش کر سکتے ہیں, ہم اپنے بچوں کے لیے کوشش کر سکتے ہیں. آپ نے عادتیں ان کو ڈالنی ہیں, آپ جس عادت کو بچپن میں ان کے ذہنوں میں ڈال دیں گے اور ان کی عادت بنا دیں گے وہ بڑے ہو کر رہیں گی. سو یس پیرنٹس اس میں کردار ادا کر سکتے ہیں, اسکول کے ٹیچرز کردار ادا کر سکتے ہیں, انسٹیٹیوٹس کردار ادا کر سکتے ہیں کہ کتاب کو اس کی اصلی حالت میں زندہ رکھا جائے. اور ٹھیک ہے ضرورت پڑنے پر ہم انٹرنیٹ کا استعمال کر لیں, لیکن کتاب کو ہاتھ میں پکڑ کر جو ہے وہ پڑھنا, اس کو جو ہے ہمیں زندہ رکھنے کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا چاہیے. ابھی ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے.